وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی دورہ جرمنی کے لیے روانہ ہو گئے۔ وہ میونخ میں گلوبل سیکیورٹی کانفرنس میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ شاہ محمود قریشی نے روانگی سے قبل میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ کانفرنس میں پاکستان کی نمائندگی کے لیے جا رہا ہوں۔ امریکہ کے حالیہ بیانات انتہائی مثبت ہیں۔ پاکستان پر انگلیاں اٹھانے کی بجائے کردار کو سراہا جا رہا ہے۔ افغانستان پوری دنیا میں اس وقت زیر بحث ہے۔ میونخ میں افغان صدر اشرف غنی تشریف لا رہے ہیں۔ ایک پینل ڈسکشن میں وہ افغانستان کا نقطۂ نظر پیش کریں گے اور میں پاکستان کے نقطۂ نظر کو سب کے سامنے رکھوں گا۔